آج ہم اس ویڈیو میں ایک عظیم شخصیت کی مظلومیت پر روشنی ڈالنے جا رہے ہیں جن کی قربانیوں اور صبر و استقامت نے نہ صرف تاریخ کو رقم کیا بلکہ ہر انسان کو سچائی اور عدل کے راستے پر چلنے کا شعور دیا یہ شخصیت امام سجاد علیہ السلام کی ہے جنہوں نے کربلا کے عظیم مارکے کے بعد جو ظلم و جبر سہا وہ تاریخ انسانیت کا ایک ناقابل فراموش باب ہے امام سجاد علیہ السلام کا کربلا میں موجود ہونا جہاں انہوں نے اپنے والد امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ انتہائی مظلومیت کا سامنا کیا ایک ایسا لمحہ تھا جس نے عالم اسلام کو ہلا کر رکھ دیا آپ نے نہ صرف جسمانی بلکہ روحانی طور پر بھی بے پناہ مصائب کا سامنا کیا کربلا کے دن امام سجاد علیہ السلام کی حالت کچھ یوں تھی کہ آپ زخمی نہ تھے مگر آپ کے دل پر جو ضربیں لگیں وہ ہر دل کو دکھ پہنچاتی ہیں کربلا کے میدان سے امام سجاد علیہ السلام کا قافلہ اس سفر پر روانہ ہوا جو ایک عذیت دے راستہ تھا امام سجاد علیہ السلام اور اہل بیت کی خواتینوں بچوں کا یہ سفر یزید کے دربار سے دمشق تک ایک مظلومیت کا سفر تھا اس دوران امام سجاد علیہ السلام نے اپنے ایمان و استقامت کی بدولت اپنے اہل بیت کو دلی سکون دینے کی کوشش کی امام سجاد علیہ السلام کا قافلہ جو کہ اپنے عزیزوں کی شہادت کے بعد بے بسی کی حالت میں تھا شدید مسائب میں تھا ان کی حالت زار نے ہر مسلمان دل کو دہلا دیا عورتیں بچے اور بزرگ تمام اہل بیت اس سفر کے دوران عذیت کا شکار ہوئے اس دوران امام سجاد علیہ السلام نے اپنی روحانیت اور صبر کے ذریعے قافلے کی قیادت کی کی اور انہیں اس بے رحمی کے ماحول میں بھی ہمت نہ ہارنے کی تعلیم دی یہ وہ وقت تھا جب امام سجاد علیہ السلام نے ایک ایسا صبر اور شجاعت کا مظاہرہ کیا جس کی مثال تاریخ میں ملتی ہی نہیں امام نے دکھایا کہ اصل جنگ دشمن کے خلاف نہیں بلکہ اپنے نفس کے خلاف ہے اور اس جنگ میں فتح حاصل کرنا ہی اصل کامیابی ہے امام سجاد علیہ السلام نے ہمیں سکھایا کہ حقیقی جیت وہ ہے جو اللہ کی رضا میں ہو چاہے دنیا کے حالات جیسے بھی ہوں آپ کا یہ صبر اور اللہ پر ایمان اس وقت کے جابروں کے لیے ایک واضح پیغام تھا کہ مظلوم ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے چاہے حالات کتنے بھی مشکل ہوں یہ تھا امام سجاد علیہ السلام کی مظلومیت کا آغاز جو کربلا کے بعد شروع ہوا اور ان کی پوری زندگی میں جاری رہا امام سجاد علیہ السلام نے ہر قدم پر ہمیں سکھایا کے صبر ایمان اور اللہ کی رضا میں تسلیمیت سے انسان ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے جب ہم امام سجاد علیہ السلام کی زندگی اور ان کی مظلومیت کا ذکر کرتے ہیں تو ایک بات واضح ہوتی ہے کہ آپ کی روحانیت اور دعاؤں نے نہ صرف اس وقت کے انسانوں کو بلکہ آنے والی نسلوں کو بھی رہنمائی فراہم کی امام سجاد علیہ السلام کا ہر لفظ ہر دعا اور ہر کلمہ انسانیت کی رہنمائی کے لیے تھا اور ان کی دعائیں اور روحانیت آج بھی دلوں کو سکون اور راحت پہنچاتی ہیں امام سجاد علیہ السلام کی دعاؤں کا مجموعہ صحیفہ سجادیہ کے نام سے مشہور ہے یہ وہ کتاب ہے جس میں امام سجاد علیہ السلام نے اللہ سے اپنے دل کی ہر کیفیت کو بیان کیا آپ کی دعاؤں میں ایک گہرائی ہے جو انسان کے دل کو رب کی جانب متوجہ کرتی ہے آپ نے اللہ سے وہ طلبیں کی ہیں جو انسان کے حقیقی مقصد یعنی اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہیں صحیفہ سجادیہ کی دعاؤں میں نہ صرف دنیاوی فلاح کی درخواست کی گئی ہے بلکہ آپ نے اللہ سے اپنی روحانی ترقی اور اس کی رضا کی درخواست کی آپ علیہ السلام کی دعاؤں میں ایک خاص بات یہ ہے کہ ان میں خود غرضی کا کوئی شائبہ نہیں آپ نے اپنے اور اہل بیت کے لیے دعا نہیں کی بلکہ اس میں تمام انسانوں کے لیے فلاح ہدایت اور امن کی دعا کی اے اللہ ہمیں اپنے خلوص کے ساتھ اپنی عبادت کرنے والوں میں شامل کر اور ہمیں صبر کرنے والوں میں سے بنا یہ دعائیں ہمیں سکھاتی ہیں کہ اس دنیا کی حقیقت صرف اور صرف اللہ کی رضا میں ہے اور اس کے راستے میں آنے والی ہر مشکل کو اپنے ایمان اور صبر کے ساتھ جھیلنا ہمارا مقصد ہونا چاہیے امام سجاد علیہ السلام کی دعاؤں میں اللہ کی عظمت اور انسان کی عاجزی کا ایک حسین امتزاج نظر آتا ہے جو انسان کو رب کے قریب لے آتا ہے امام سجاد علیہ السلام کی روحانیت کی بلندی کو دیکھ کر یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ نے صرف اپنی عبادات میں ہی نہیں بلکہ اپنے عمل سے بھی اللہ کی رضا کو طلب کیا آپ کی ہر دعا ہر عمل اور ہر لفظ میں ایک ایسی پاکیزگی تھی جو انسان کے دل کو سکون بخشتی تھی آپ کی روحانیت اس وقت کے لوگوں کے لیے ایک روشنی کی مانند تھی اور آج بھی ہر مسلمان کے لیے ایک رہنمائی فراہم کرتی ہے امام سجاد علیہ السلام کی دعاؤں میں صبر اور ایمان کا پیغام چھپا ہوا ہے آپ نے ہمیں یہ سکھایا کہ زندگی میں آنے والی مشکلات اور مصائب کو اپنے ایمان صبر اور اللہ کی مدد سے جیتا جا سکتا ہے آپ کی دعاؤں میں زندگی کے ہر پہلو کا ذکر ہے چاہے وہ دنیاوی مشکلات ہوں یا روحانی طلب امام سجاد علیہ السلام کی دعاؤں اور روحانیت میں ایک ایسی طاقت ہے جو ہر انسان کے دل کو اللہ کی قربت کی طرف مائل کرتی ہے ان کی دعائیں نہ صرف ان کی زندگی کا حصہ تھیں بلکہ وہ انسانیت کے لیے ایک ایسا پیغام بھی چھوڑ گئی ہیں جن کا اثر آج تک قائم ہے امام سجاد علیہ السلام کی زندگی کا ایک اہم پہلو ان کی سیاسی اور روحانی قیادت تھی جو کربلا کے بعد اور یزید کے دربار میں ان کے قیام کے دوران اجاگر ہوئی امام سجاد علیہ السلام نے جس حکمت اور بصیرت کے ساتھ اپنے حالات کا مقابلہ کیا وہ نہ صرف ایک قائد کی خصوصیت کو ظاہر کرتا ہے بلکہ اس بات کی عکاسی بھی کرتا ہے کہ کس طرح ایک عظیم روحانی رہنما اپنے لوگوں کی رہنمائی کر سکتا ہے حتیٰ کہ اس کا جسمانی وجود حالات کے دباؤ میں ہو کربلا کے میدان میں امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد امام سجاد علیہ السلام وہ واحد رہنما تھے جنہیں زندہ رکھا گیا یزید کے دربار میں امام سجاد علیہ السلام کا ایک انتہائی اہم کردار تھا لیکن اس کی نوعیت مخالفین کی توقعات سے بالکل مختلف تھی امام سجاد علیہ السلام نے اپنے تمام اعمال اور بیانات میں یزید کی حکومت کی حقیقت کو بے نقاب کیا اور اس کے ظلم و ستم کے سامنے ایک بلند آواز میں حق کا پیغام دیا آپ کی خاموشی اور معصومیت کو کمزوری نہ سمجھا جائے کیونکہ یہ در حقیقت ایک حکمت کا نتیجہ تھی امام سجاد علیہ السلام نے اپنے الفاظ میں حکمت پختگی اور صبر کی مثال قائم کی تاکہ لوگوں کو یزید کی ظالمانہ حکومت کے بارے میں آگاہ کیا جا سکے آپ نے کبھی بھی سیاسی حکمت کے سامنے اخلاقی اصولوں کو قربان نہیں کیا امام سجاد علیہ السلام کی قیادت ایک خاموش انقلاب تھی جس میں خونریزی کی بجائے معاشرتی اور فکری بیداری پر زور دیا گیا امام سجاد علیہ السلام کی روحانی قیادت بھی اسی طرح گہرائی اور اثرات سے بھری ہوئی تھی آپ نے اپنی عبادات دعاؤں اور روزمرہ کے معاملات میں ایک ایسا نمونہ پیش کیا جو ہر مسلمان کے لیے رہنمائی کا دروازہ تھا امام سجاد علیہ السلام نے اس بات کو واضح کیا کہ حقیقی قیادت صرف اور صرف اللہ کی رضا کی طرف رہنمائی فراہم کرتی ہے نہ کہ کسی دنیاوی طاقت یا حکومت کے لیے آپ علیہ السلام کی دعاؤں میں اللہ کی قربت انسانیت کی خدمت اور فلاحی عالم کا پیغام تھا آپ کی روحانیت اور اخلاق نے اہل بیت علیہ السلام کی جد و جہد کو ایک نئے معنوں سے آراستہ کیا اور آپ علیہ السلام نے اپنے کردار سے ثابت کیا کہ قیادت صرف ریاستی سطح پر نہیں ہوتی بلکہ ہر فرد کے دل اور روح میں بھی ہونی چاہیے امام سجاد علیہ السلام کی روحانی قیادت نے ایک نئی فکر اور عمل کی راہیں کھولیں جو آج بھی مسلمانوں کے دلوں میں زندہ ہیں امام سجاد علیہ السلام نے یزید کے دربار میں اپنے موقف کو بڑے عظم اور جرت کے ساتھ پیش کیا جب یزید نے امام سجاد علیہ السلام سے سوالات کیے تو امام نے ہر سوال کا جواب سچائی کے ساتھ دیا اور یزید کی حکومت کے جھوٹ اور ظلم کو بے نقاب کر دیا آپ علیہ السلام کی شجاعت اور حوصلے نے یزید کی حکومت کو بے نقاب کیا اور اس کے جابرانہ نظام کے خلاف لوگوں میں بیداری پیدا کی امام سجاد علیہ السلام کی سیاسی اور روحانی قیادت نے یہ سبق دیا کہ اصل قیادت نہ صرف دنیاوی طاقت میں ہے بلکہ انسان کے دل و دماغ میں ہے آپ نے ہمیں یہ سکھایا کہ حقیقی رہنما وہی ہوتا ہے جو سچائی عدل اور انسانیت کے اصولوں پر چلتا ہے چاہے اس کے سامنے کتنی بھی مشکلات آئیں امام سجاد علیہ السلام کی سیاسی اور روحانی قیادت آج بھی ہم سب کے لیے ایک مشعل راہ ہے۔ آپ علیہ السلام نے دکھایا کہ قیادت صرف اپنے لوگوں کی حفاظت اور رہنمائی کا نام نہیں بلکہ اس میں اخلاق، ایمان اور اللہ کی رضا کی طلب کا بھی عمل دخل ہونا چاہیے۔ جب ہم امام سجاد علیہ السلام کی زندگی اور ان کی قربانیوں پر غور کرتے ہیں تو یہ واضح ہو جاتا ہے کہ آپ کی شہادت اور اس کے بعد کے حالات نے نہ صرف اس دور کی اسلامی تاریخ کو تبدیل کیا بلکہ آنے والی نسلوں پر بھی گہرے اثرات چھوڑے امام سجاد علیہ السلام کی قربانی نے ظلم کے خلاف ایک مضبوط آواز بلند کی اور آپ کی شہادت کے بعد کے واقعات نے دنیا کو یہ سکھایا کہ سچائی اور عدل کی حفاظت کے لیے ہر حال میں جد و جہد ضروری ہے کربلا کے بعد امام سجاد علیہ السلام کو یزید کے دربار میں قید کر لیا گیا لیکن امام علیہ السلام کی موجودگی میں یزید اور اس کی حکومت کے خلاف ایک طرح کی ذہنی اور فکری بغاوت کا آغاز ہو چکا تھا امام سجاد علیہ السلام نے اپنے اخلاق روحانیت اور حکمت سے یزید کی حکومت کی ظالمانہ حقیقت کو بے نقاب کیا آپ کا ہر عمل اور ہر بیان ایک پیغام تھا کہ اگرچہ امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت نے قربانی دی مگر آپ کی قربانی صرف ایک فرد کی نہیں بلکہ سچائی اور عدل کے لیے تھی امام سجاد علیہ السلام کی شہادت کے بعد کے حالات نے ایک علامتی معنی اختیار کیا آپ کی مظلومیت نے اسلامی معاشرے میں بیداری کی لہر دوڑائی اور یہ سبق دیا کہ ظالم کبھی بھی اپنی جابرانہ حکومت کو قائم نہیں رکھ سکتا امام سجاد علیہ السلام کی مظلومیت اور اس کے بعد آپ کی دعاؤں اور روحانیت کا اثر اتنا گہرا تھا کہ یہ ایک تحریک بن گئی جس نے لوگوں کے دلوں میں عدل اور انصاف کی محبت کو بڑھایا آپ کی شہادت کے بعد آپ کے پیغام نے دنیا بھر میں ایک نئی تحریک کو جنم دیا آپ کی دعاؤں کی کتاب صحیفہ سجادیہ آج بھی مسلمانوں کے لیے ایک روحانی رہنمائی ہے اور آپ کی قربانیوں کا اثر اس بات پر ہے کہ آپ کی رہنمائی کے ذریعے لوگ اسلام کے اصل اصولوں کو سمجھتے ہیں آپ کی قیادت نے اسلامی معاشرتی نظام میں ایک روحانی اور اخلاقی انقلاب کی بنیاد رکھی امام سجاد علیہ السلام کی زندگی اور آپ کی قربانیوں نے اس بات کو ثابت کیا کہ انقلاب صرف خونریزی اور جنگ کے ذریعے نہیں آتا بلکہ فکر اخلاق اور روحانیت کے ذریعے بھی معاشرتی اصلاح ممکن ہے آپ کی قربانی نے اسلامی معاشرتی اور روحانی اقدار کو پھر سے زندہ کیا اور مسلمانوں کو دکھایا کہ اصل طاقت صرف اللہ کی رضا اور سچائی میں ہے آپ کی شہادت اور اس کے بعد کے حالات نے اس بات کو بھی واضح کیا کہ ظلم کے خلاف ہر مسلمان کا فرض ہے کہ وہ قیام کرے امام سجاد علیہ السلام نے اپنی زندگی میں اور شہادت کے بعد اپنے اصولوں پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا آپ کی قربانی نے ہمیں یہ سکھایا کہ سچ اور حق کی حفاظت کے لیے فرد کو اپنی جان کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے بلکہ اللہ کی رضا میں جینا اور مرنا اصل مقصد ہے امام سجاد علیہ السلام کی شہادت اور اس کے بعد کے حالات نے ہمیں یہ سکھایا کہ ہر انسان کو اپنے ضمیر کے مطابق حق کی آواز بلند کرنی چاہیے آپ کی قربانی اور آپ کی زندگی کی مثالیں آج بھی ہماری رہنمائی کے لیے موجود ہیں اور آپ کے پیغام کی تاثیر قیامت تک قائم رہے گی امام سجاد علیہ السلام کی زندگی اور شہادت کا پیغام ہمارے لیے ایک درس ہے جسے ہمیں اپنی روز مرہ زندگی میں اپنانا چاہیے ان کی روحانیت صبر اور قیادت نے ہمیں بتایا کہ سچائی کا راستہ ہمیشہ مشکل ہوتا ہے لیکن جو لوگ اللہ کی رضا کے لیے اس راستے پر چلتے ہیں وہ دنیا و آخرت میں کامیاب ہوتے ہیں اللہ ہمیں امام سجاد علیہ السلام کی تعلیمات اور قربانیوں سے سیکھنے کی توفیق دے اور ہمیں سچائی کے راستے پر چلنے کی ہمت دے آمین یا رب العالمین